बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। एक नए व्लॉग के साथ काशिफ मलिक आपकी खिदमत में हाज़िर है। कोशिश होती है जी कि मुख्तलिफ़ इदारों के बारे में भी आपको मालूमात दी जाएँ, और एक इदारा है पुलिस डिपार्टमेंट ने इस इदारे को खोला है और इसके पीछे पूरी एक तारीख़ है। क्योंकि आपको पता है कि पुलिस से जब भी किसी का वास्ता पड़ता है किसी काम के सिलसिले में, तो आम आदमी जो है वो थानों में जाने से गुरेज करता है, या वो थानों के माहौल से जो है वो उसे शिकायत होती है। ये सारी चीज़ें सामने रखते हुए KP के पुलिस ने जो है वो IG साहब ने एक इनिशिएटिव लिया, और उन्होंने हर डिविजनल हेडक्वार्टर में एक, बल्कि डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर में एक ऑफिस बनाया कि जहाँ पे वन विंडो के तहत लोगों के मसाइल हल किए जाते हैं। पाल ऑफिस से कहा जाता है जी। अगर हम तफसील में जाएँ तो पुलिस असिस्टेंस लाइन इससे बनता है, और इस दफ्तर के बुनियादी जो काम है वो तफसील हम आपको बताएंगे। आपका पुलिस से वास्ता पड़ता है, आपने NOC लेना होता है, कैरेक्टर सर्टिफिकेट लेना होता है, आपने जनाब कोई चोरी की रिपोर्ट करवानी होती है, और बहुत सारे मसाइल पुलिस से आपको पड़ते हैं। और आप बजाय इसके कि आप थानों में चले जाएं, इस ऑफिस में आप आएंगे तो आपके ये मसाइल हल हो सकते हैं। और यहाँ पे वन विंडो ऑपरेशन होता है। हर काउंटर पे बंदा बैठा होता है, वो आपकी बात सुनता है और आपका जो मसला है उसे वो हल करता है। अंदर चलते हैं और यहाँ पर जो ज़िम्मेदार अफसरान हैं उनसे बात करते हैं कि ये ऑफ़िस किस तरह से काम करता है और आम लोगों को किस तरह से ये सहूलतें फराहम करते हैं। अब हम आ गए हैं जनाब पाल ऑफिस के अंदर, और पाल ऑफिस के इंचार्ज हैं सैयद मोहम्मद अली शाह साहब। इनसे बात करते हैं और इनसे तफसील में पूछते हैं कि पाल ऑफिस किस तरह से काम करता है। जैसा बहुत शुक्रिया आपने हमें वक्त दिया। थोड़ा सा हमारे नाज़रीन की मालूमात के लिए बताइएगा कि पाल ऑफिस का क़याम, इसके कायम करने का मकसद क्या था और क्या क्या सहूलियात आप देते हैं आप लोगों को। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इसमें अफसरान ने तकरीबन ये 10-12 साल से इस्टेब्लिश हुआ है पाल ऑफिस, और वन विंडो ऑपरेशन जिस तरह होता है उसकी तरह इसको इस्टेब्लिश किया गया। तो इसी छत के नीचे हम मुख्तलिफ़ सहूलियात आवाम को देते हैं, जिस तरह ये हमारे बोर्ड पे लिखा हुआ है। जी जी। लास्ट आइटम रिपोर्टिंग गुम हो जाती है, उसमें हम करते हैं सिक्योरिटी एंड करैक्टर वेरिफिकेशन। ये हमारे पास करैक्टर सर्टिफिकेट है। ठीक है। ये जो अंदरूनी पाकिस्तान हम किसी भी कोई बंदा किसी महकमे में जाता है या जहाँ पे भी वो अप्लाई करता है किसी चीज़ के लिए, तो वो उसकी सिक्योरिटी क्लियरेंस होती है। ठीक है। इसी तरह हम ये बाहर जाने के लिए क्लियरेंस सर्टिफिकेट होता है। ठीक है। ये हम यहाँ से इसको आफ्टर पुलिस वेरिफिकेशन, ये FIA की रिक्वायरमेंट होगी एयरपोर्ट पे, FIA वाले चेक करते हैं, इमिग्रेशन वाले। सर ये इसमें इसको फॉरेन ऑफिस पे टेस्ट करता है सर। ठीक है। ये जिस मुल्क के लिए भी अप्लाई करते हैं वहाँ की ये ज़रूरियात हैं, फिर उस बंदे को कि यहाँ से इसका क्रिमिनल रिकॉर्ड इसके अगेंस्ट कोई भी नहीं है। ओके, ठीक हो गया। ये चीज़ हम यहाँ पे अलावा फिर इसमें सर हमारे पास ये जैसे CNIC वेरिफिकेशन है। जी हाँ। CNIC वेरिफिकेशन, व्हीकल वेरिफिकेशन, तो हमारे पास ये अभी सहूलत मौजूद नहीं है, क्योंकि ये काफ़ी सारे ACLC और जिस तरह दूसरे इदारे बन चुके हैं, वो वहाँ पे चलिए। चाइल्ड लॉस्ट एंड फाउंड हमारे पास यहाँ पे रिपोर्टिंग होती है, हम बाकायदा उसमें इसको करते हैं। इस तरह लीगल एडवाइस है, कुछ लोग हमारे पास कानूनी मदद मांगने के लिए आते हैं जो उनको मालूमात नहीं थी। हमारे DSP लीगल साहब हैं, उनके साथ हम उनको मिलवाते हैं, वो हम उन्हें गाइड करते हैं। SOS इंस्टॉलेशन ये बड़ा बेहतरीन सिस्टम है जो हमारे शहर की जो हमारा पूरा डिस्ट्रिक्ट एबटाबाद है, इसमें हम लोगों को एक किस्म के उनको प्रोटेक्ट कर रहे होते हैं। इसमें हमारे पास SOS में ये है कि हम मोबाइल में एक ऐप डाउनलोड करके देते हैं कॉलेजेस को, यूनिवर्सिटीज़ को, ये ज्वेलर्स हैं, बैंक्स हैं, काफ़ी सारे जो वल्नरेबल प्लेसेस हैं। कहना चाह रहे हैं कि किसी को अगर फौरी मदद की ज़रूरत है, बटन पे वो उनको मैसेज हमारे पास मुख्तलिफ 6-7 जगहों पे वो एकदम से मैसेज और क्विक रिस्पांस करते हैं। उसमें पुलिस फ़ौरन हेल्प करने के लिए वहाँ पे पहुँच जाते हैं विदिन मिनट्स। ठीक है। ठीक है। तो ये बड़ा ज़बरदस्त है इसमें। और ये सबसे आखिर में टेनेंट इंफॉर्मेशन रिपोर्टिंग सर। जी हाँ। टेनेंट से जो पूरे पाकिस्तान, चूँकि ये एक सियाती इलाका है और ख़ासकर ये सीज़न में हमारे पास पूरे पाकिस्तान से लोग आते हैं, वो यहाँ पे किराए के मकानों में रहते हैं। ठीक है। अब भी उनको हम जो है माफ़ कीजिएगा, उनको हम सर कंप्यूटराइज्ड डेटा उनका हम इकट्ठा करते हैं, उनके CNICs, उनके नाम,
इस तरह ये होता है कि सर वो डेटा जो है बड़ा हमारी मैंने फॉर्म देखा है, बड़ा ज़बरदस्त फॉर्म है, पूरी इन्फॉर्मेशन जी बिल्कुल। वो फिर आपके पास एक कापी रहती है उसमें सर हमारे पास ये हमारी एक IT ब्रांच है, उसमें जाते हैं, उसके थ्रू ये फिर ऑनलाइन हो जाता है सर। सही। उसमें जिसके अगेंस्ट कोई क्रिमिनल रिकॉर्ड होता है, जो बंदा यहाँ पे बाइक से अगर आया है और उसका कोई क्रिमिनल रिकॉर्ड होल्डर है, उसको हम आसानी से ट्रेस कर सकते हैं सर। ये तो सहूलियात है। जी जी। एक साइल आ गया है बाहर से, वो यहाँ पे आएगा, ये रिसेप्शन है सर। और ये रिसेप्शनिस्ट जो आपके ये हमारे सर हसन भाई हैं, इनको फिर जो साइल जो भी शख्स यहाँ पे आएगा, अगर उसने क्लियरेंस सर्टिफिकेट बनवाते हैं तो इनके पास ये उनको गाइड करेंगे कि आगे आपने आप फलां डेस्क पे चले जाएँ। ठीक है। अगर कोई शनाख्ती कार्ड की गुमशुदगी की रिपोर्ट लिखवाने आता तो ये उनको गाइड करेंगे ये कि गाइड करते यहाँ से, यानी कि ये पूरे ऑफिस में जितनी जितनी हम सहूलियात दे रहे हैं ये उनको तो चलते हैं आपके डेस्क पे, ये जो डेस्क आपके हैं किस तरह से काम करते हैं। सर ये हमारा जी सर ये हमारा क्लियरेंस करैक्टर सर्टिफिकेट यहाँ से हम इशू करते हैं। ये हमारे पास कलर प्रिंटर है माशाल्लाह। ये सहूलियात जो हैं ये अफसरान बाला ने खुसूसी तौर पर, ये सर जैसे अभी ये प्रिंट निकल भी रहा है, यहाँ से हम क्लियरेंस करैक्टर सर्टिफिकेट इशू करते हैं सर। सही। तो आपका तरीकाकार क्या है कि मतलब एक मैं आ गया हूँ, मेरे कैरेक्टर का तो आपको कुछ नहीं पता, तो आप कैसे मतलब वेरीफाई करेंगे कि भाई ये इस बंदे का कैरेक्टर ठीक है या नहीं? उसके लिए सर ये हमने खुद से महकमे ने ये बुक्स प्रिंट करवाई हैं सर। ठीक है। ये हर थाने में फ्री ऑफ कॉस्ट हम भिजवाते हैं, हर थाना में, हर चौकी में। ये वहाँ से साइल जाता है, जाकर उनसे एक ये फॉर्म लेते हैं, उसको फिलअप खुद करते हैं। पुलिस उसका क्रिमिनल रिकॉर्ड उसमें जिस तरह ये है थाने की मोहर लगी हुई है, क्रिमिनल रिकॉर्ड पुलिस क्लियर करती है तो सर्टिफिकेट आप देते हैं। बिल्कुल उसको। और ये जो डेस्क है ये वो सर्टिफिकेट, ये क्लियरेंस करैक्टर सर्टिफिकेट इसकी है। कोई पेमेंट होती है? सर ये नहीं होती, इसकी पेमेंट नहीं है। अगले डेस्क पे चलते हैं जी। हमारे अब्बासी साहब यहाँ पे बैठे हुए हैं माशाल्लाह से। सर ये हमारे पास सर यहाँ पे हमारे जो पुलिस के शोहदा हैं उनको भी सर ये डील करते हैं हमारे साथ। अच्छा। कितने 14 शोहदा हैं सर डिस्ट्रिक्ट पुलिस एबटाबाद के। अच्छा अच्छा। ये शोहदा डेस्क भी है और साथ साथ महकमाना वेरिफिकेशन जो आती हैं, जिस तरह मतलब आर्मी के इदारे हैं या दीगर इदारे हैं जो पाकिस्तान में या इवन बाहर से भी जो आते हैं, ये उसको सर ये डील करते हैं, वेरीफाई करवा के इसको अभी यहाँ से। और शोहदा को क्या सहूलतें देते हैं? सर जैसे हम कल योम शोहदा मना रहे हैं, इसमें शोहदा की फैमिलीज़ को सर हम मुख्तलिफ़ चीज़ें उसमें बुलाते हैं, उनको इंकरेज करते हैं, उनके साथ अफसरान जाकर वक्त गुजारते हैं, उनकी फैमिलीज़ के साथ उनकी कब्रों पे जाकर सलामी दी जाती है सर बाकायदा। और ये शकील अब्बासी साहब उसको अब्बासी साहब से मेरा वास्ता पड़ता रहता है, ज़बरदस्त तबीयत है, बहुत खुश अखलाक हैं, काम भी बहुत अच्छा करते हैं। तो भाई साहब बहुत शुक्रिया। और जनाब ये जो हमारे भाई बैठे हुए हैं सर, ये भी हमारे पास वेरिफिकेशन हैं। इसमें हमारे पास जो लोग DC ऑफिस से आते हैं हमारे पास असला लाइसेंस बनवाने के लिए, उसकी वेरिफिकेशन ये हमारे पास करते हैं। यहाँ पे थानों से वेरीफाई होकर आते हैं, हम उनको यहाँ से असला लाइसेंस जो है उसकी वेरिफिकेशन करते हैं और इसके बाद फिर असला ब्रांच को वो चला जाता है तो वो उनको असला लाइसेंस इशू करते हैं। तो इनका ये काम है। और वहाँ पे हमारे स्मार्ट पुलिस वाले बैठे हैं। नदीम भाई पे सबसे ज़्यादा बर्डन आता है। ये सर एक दिन में कम अज़ कम 50-60 रिपोर्ट्स लिखते हैं गुमशुदगी की। किसी का लाइसेंस गुम हो गया, किसी की शनाख्ती कार्ड गुम हो गया है। ठीक है। और जितनी भी गुमशुदगी रिपोर्ट्स हैं वो नदीम भाई यहाँ पे करते हैं। और ये जिस तरह ये अभी भाई बैठे भी हुए हैं, जी जी, बाहर भी बैठे हुए हैं सर, ये लोग आते हैं अगर यहाँ पे इनको अपना वो बताते हैं, ये उनसे बाकायदा जो भी अपनी रिक्वायरमेंट्स हैं वो करके इंशाल्लाह ये रिपोर्ट हो गई। इसके बाद आप थानों के साथ शेयर करते हैं इसको सर जो भी जाता है हम उसको ये डुप्लीकेट देते हैं। जिस तरह एक बंदे का शनाख्ती कार्ड गुम है, हमारी ये रिपोर्ट वो नादरा ऑफिस वाले ज़रूर मांगते हैं कि आप पुलिस की रिपोर्ट लेकर आएँ। तो यहाँ से ये रिपोर्ट लेकर जाएगा तो सर उसकी गुमशुदगी की रिपोर्ट वहाँ पे उनको चाहिए होगी। जिस तरह एक्साइज वाले अगर कोई बंदा आता है मेरी गाड़ी की रजिस्ट्रेशन बुक गुम हो गई है, वो यहाँ पे आकर रिपोर्ट लिखवाएगा, फिर वो साथ लेकर एक्साइज डिपार्टमेंट के पास जाएगा, वो वहाँ पे उसको फैसिलिटेट जो भी। इसमें थाना इन्वॉल्व नहीं है? थाना इन्वॉल्व नहीं है, थाना डायरेक्ट वो बंदा यहाँ पे का तो ये हुक्म है कि एवरी पुलिस स्टेशन इज़ अ पॉल ऑफिस। ओके, ठीक है सर। वो हर थाने हर चौकी में रिपोर्ट भी लिखवा सकते हैं, लेकिन ये वन विंडो ऑपरेशन के तहत जैसा मैंने आपसे पहले भी याद किया था, यहाँ पे हम लोगों को हर सहूलत जो थाने में मिलती है वो इसी एक दफ्तर में हम उनको प्रोवाइड करते हैं। अच्छा, मैं इस हवाले से बात करता हूँ। यहाँ पे मोटरसाइकिल गाड़ी किसी की गुम हो गई, वो आ गया उसने करा दिया रिपोर्ट,
اس کو لیگل کور ہے کوئی؟ کیونکہ عام طور پہ میرا ایکسپیرینس بھی یہ ہے کہ آپ کا ایک ہوتا تھا پولیس کمپلینٹ آفس DIG آفس میں، وہاں پہ کمپلینٹس آتی تھی، وہاں پہ اس پہ کوئی بھی انکوائری کر کے اس FIR کو وہ خارج بھی کر دیتے تھے، لیکن کورٹ اس چیز کو نہیں مانتے، اعلیٰ عدالتیں وہ کہتی تھی کہ یہ لیگل نہیں ہے آپ کا فورم. تو یہ پال آفس لیگل ہے؟ سر یہ پال آفس لیگل ہے. ہم یہاں پہ وہ رپورٹ نہیں کرتے کہ مطلب جس سے چوری کی رپورٹ ہے وہ تھانہ جات میں ہوتی ہے، اس کی چونکہ آگے فردر انویسٹیگیشن ہوتی ہے. یہاں پہ ہم انویسٹیگیشن تو نہیں کرتے، لیکن جو چھوٹے موٹے معاملات ہیں جیسے شناختی کارڈ گم ہو گیا، رجسٹریشن بک گم ہو گئی، یا کوئی کسی قسم کا لائسنس کسی سب کا گم ہو گیا، وہ رپورٹس ہم کرتے ہیں. اس بندے کی اس چیز مس یوز نہ ہو، اس کے پاس رپورٹ کرائم سے ریلیٹڈ جو بھی رپورٹنگ ہوگی وہ تھانہ یا چوکی کرے گا. سب شکریہ. اس کے علاوہ بھی کوئی آپ کا سر ہمارے پاس سید علی نقی شاہ صاحب ہیں. جی جی. یہ پولیس ایکسیس سروس، یعنی کہ پولیس نے ہمارے ایک ایپ بنائی ہے، سافٹ ویئر ایپ ہے جی جی، جو IGP آفس سے اس کو اپریٹ کیا جاتا ہے CPO سے. ٹھیک ہے. اس میں مختلف شعبے ہیں. ای میل کے ذریعے بھی آپ کمپلینٹ کر سکتے ہیں، یہ بہت ہی جدید قسم کی یہ ایپ ہے. ای میل کے ذریعے آپ اپنی کمپلینٹ کر سکتے ہیں، SMS کے ذریعے کر سکتے ہیں. صحیح. آپ اپنی وائس ریکارڈنگ کے ذریعے بھی آپ اپنی جو بھی کمپلینٹ ہے وہ CPO سے پھر مختلف جو بھی ضلع ہوتا ہے اس کو بھجوائی جاتی ہے. مطلب پھر آگے وہ فارورڈ ہوتی ہے DIG صاحب کو، DIG صاحب سے DPO صاحب، یعنی کہ یہ ہر جگہ سے مانیٹر ہوتے ہیں. جی بالکل. تو DPO صاحب سے جب آتی ہے تو اس میں ہمارے پاس مختلف سندھ بھی ہیں جو DPO صاحب اور DIG صاحبان، یہ جتنے بھی افسران بالا ہیں، SDPO سرکل جو ہیں، ان کو ایک مخصوص نمبر دیا گیا ہے جن کو ہر جگہ پہ ہم نے وہ بینرز بھی لگائے ہوئے ہیں کہ آپ اس طرح اس نمبر پہ SMS کرنے سے تو وہ فارورڈ ہو کر اس کے پاس آتی ہے. ٹھیک ہے. ایکسیس سروس. تو یہ آگے پھر مختلف SDPOs کو DSP، اس میں یہ ہے کہ سر افسران کا یہ حکم ہے کہ ہر سرکل افسر DSP صاحب وہ خود کمپلینٹ کو بلائے گا ودن 24 آورس اور اس کی معاملات کو سنے گا. اگر وہ معاملات ایسے ہیں جو پولیس حل کر سکتی ہے تو وہ اس کو حل کر کے ودن ڈیز، یعنی کہ 3 یا 4 دن اس میں زیادہ ٹائم ہے، وہ ہم حل کر کے اس کو واپس رپلائی کرتے ہیں. اس میں سر ہمارے پاس تھوڑا سا ایشو یہ ہے کہ بعض اوقات ایسے بھی ہوتا ہے ہمارے پاس جو زیادہ کمپلینٹس آتی ہیں وہ لینڈ ڈسپیوٹس ہوتے ہیں یا فیملی ڈسپیوٹس ہوتے ہیں جو کبھی کبھار ہماری ڈسکشن نہیں ہے. تو اس میں پھر وہ معاملات ایسے تھے، ان کو پھر ہم کوشش کرتے ہیں ہماری جو DRCs ہیں ڈسپیوٹ ہم ان کو فارورڈ کرتے ہیں وہاں سے. ٹھیک ہے. سر یہ نبیل صاحب ہیں، یہ سر فارنرز ڈیسک ہے. جتنے بھی فارنرز آتے ہیں ہم ان کو یہاں پہ رجسٹر کرتے ہیں، ان کی ہم انٹری کرتے ہیں، ایگزٹ ان کو پرمٹ دیتے ہیں. تو ان کی ہم یہ ہے کہ وہ مانیٹرنگ ہو رہی ہوتی ہے کہ یہ کس جگہ پہ، کس کے پاس، کس کی انویٹیشن پہ یہ کہاں پہ رہ رہے ہیں. تو یہ ساری معلومات اس ڈیسک سے ہمیں معلومات نہیں. فارنر آپ کے پاس خود آتا ہے یا آپ کو FIA شیئر؟ نہیں سر، فارنر ہمارے پاس آتا ہے جس کو ویزا ملا ہوتا ہے، وہ آ کر اپنا ویزا اور جو ہماری ریکوائرمنٹس ہیں وہ ہمیں یہاں پرووائڈ کرتے ہیں، ہم اس کو رجسٹر کرتے ہیں یہاں. تو اگر کوئی نہیں آتا تو سر جو نہیں آتا اس کے اگینسٹ بھی جو بھی قانون ہے ہمارے ملک کے اس کے وہ آپ ایکشن لیتے ہیں. تو اس میں فارنر تو افغانی بھی ہیں؟ افغانی بھی ہیں جی. تو افغانیوں کے بھی آپ کے پاس افغانی جو ویزا پہ آتے ہیں سر وہ ہمارے پاس رجسٹر ہوتے ہیں. جو یہاں پہ ریفیوجیز ہیں ان کو سر ہم دوسرے طریقے سے جیسا یہ ٹیننٹ انفارمیشن جو ہوتی ہے اس کے ذریعے ہم ان کو رجسٹر کرتے ہیں. کرایہ داری کے جو فارم ہوتے ہیں ہم ان کو پھر وہ مانیٹر کر رہے ہوتے ہیں. وہ ہماری IT لیب ہے، وہاں پہ ان کا سارا ڈیٹا آ جاتا ہے. اچھا، مطلب جو لیگل آتا ہے تو اس کا ریکارڈ تو آپ کے پاس ہے اور آپ رکھتے ہیں، جو انلیگل آ رہا ہے اس کا ریکارڈ آپ کے پاس اس کا ریکارڈ سر مختلف ادارے ہیں وہ سر وہ کرتے ہیں. جی سر. مطلب یہ آپ کا آخری ڈیسک تھا اور یہ سارا اوور آل پال آفس کا یہ کام ہے. اور یہ آخری ڈیسک یہ سر ہمارا یہ آپ کی اپنی میرا خیال میں سیٹ ہے. یہ میں اس کو ہینڈل کرتا ہوں سر. یہ PCP عام زبان میں کہتے ہیں پاکستان سٹیزن پورٹل، اور پوری دنیا میں اس کو سر یہ PMDU پرائم منسٹر ڈلیوری یونٹ یہ ایپ ہے سر مخصوص ایک PCP پاکستان سٹیزن پورٹل. اس ایپ کے ذریعے آپ پاکستان میں موجود جتنے بھی محکمات ہیں ان کے اگینسٹ آپ کو اگر کوئی شکایت ہے وہ کرتے ہیں. اس میں سر جس طرح وہ پولیس ایکسیس سروس یہ سیم اسی طرح کام کرتی ہے سر. ایک بندہ کمپلینٹ کرتے ہیں سر، ہم اس کو جو کمپلینٹ ہمارے پاس آتی ہے سر ہم اس کو آگے فارورڈ کر دیتے ہیں. SDPO DSP صاحبان جو سرکل افسر ہیں ان کو فارورڈ کرتے ہیں. اس میں بھی سر ایک مخصوص ٹائم ہے، اگر اس مخصوص ٹائم میں آپ جواب نہیں دیں گے تو وہ آپ کو ایکسپلینیشن بھی ہو جاتا ہے اور آپ افسران بالا کی طرف سے اس میں جو بھی کارروائی ہوتی ہے اس میں وہ کر لیتے ہیں.
اور اس میں بھی یہ اس کا رسپانسبل بہت، اور اس میں یہ ہے سر کہ میں اگر مطمئن ہوں تو میں پازیٹیو فیڈ بیک دیتا ہوں، اگر میں مطمئن نہیں ہوں تو نیگیٹو فیڈ بیک. اور اس میں سر ہماری باقاعدہ ہر منتھ جو ہے اس میں ہماری ڈی سی صاحب کی میٹنگ ہوتی ہے، وہ ریگارڈ آپ کے پاس ہوتا ہے، جی آپ پرووائڈ کرتے ہیں. جی سپوز ایک بندہ کسی ڈپارٹمنٹ سے شکایت ہے یا کوئی بندہ رشوت طلب کرتا ہے کسی بھی ڈپارٹمنٹ میں، وہ آپ کے پاس پہلے وہ لوگ جاتے تھے اینٹی کرپشن میں، جی بالکل. اب وہ آپ کے پاس آتے ہیں. سر اس میں جو اینٹی کرپشن سے ریلیٹڈ معاملات ہیں ہمارے پاس یہاں پہ آپشن ہوتے ہیں، ہم اس کمپلین کو پھر متعلقہ محکمے کو فارورڈ کر دیتے ہیں. جس طرح ایف آئی اے ہوتی ہے، ایف آئی اے سے ریلیٹڈ یا کوئی سائبر کرائم سے ریلیٹڈ ہمارے پاس وہ بندے لوگ نہیں سمجھتے، وہ ہماری طرف کمپلین فارورڈ کر دیتے ہیں، ہم اس کو کمپلین کو پھر متعلقہ ادارہ جو اس کا بنتا ہے، جس کی جورسڈکشن بنتی ہے، ہم اس کو فارورڈ کرتے ہیں. جتنی ایجنسیز کام کرتی ہیں کسی ڈسٹرکٹ میں، یہ ساری آپس میں کوآرڈینیشن ہے. بالکل سر، اس کی کوآرڈینیشن ہے. جی بالکل. کوئی بھی ایجنسی کوئی بھی معلومات کسی کو چاہیے وہ ایک دوسرے کو بالکل ہماری جو معلومات ہیں سر وہ افسران والا کے حکم سے جو ہم کرتے ہیں، ہم ان کو باقاعدہ شیئر کرتے ہیں. جو ملک تو عام جو لوگ یہاں پہ آتے ہیں وہ مطلب آپ ان کو کیا میسج دیں گے جن لوگوں کا واسطہ پڑتا ہے آپ کے اس آفس سے؟ سر میسج ہم یہی ہے کہ بعض ہمارے پاس جتنے بھی ہمارے وسائل موجود ہیں، ہم اس میں کوشش کرتے ہیں کہ زیادہ سے زیادہ لوگوں کو فیسیلیٹیٹ کریں. لیکن بعض اوقات اس طرح بھی ہوتا ہے کہ جو ہمارے ساتھ ریلیٹڈ معاملات ہیں، جو ہماری جورسڈکشن میں نہیں ہوتے، لوگ پھر بھی ہم سے چاہ رہے ہوتے ہیں کہ ہم وہ کام کریں. تو جس طرح یہ سٹیزن پورٹل پہ ہمیں فیڈ بیک نیگیٹو ملتا ہے، لیکن اس میں اکثریت یہ ہوتا ہے لینڈ ڈسپیوٹس ہمارے پاس یہ کمپلینٹس زیادہ اکثریتی لینڈ ڈسپیوٹ، اور اللہ ہمارے معاشرے پہ رحم کرے کہ ہمارے پاس فیملی ڈسپیوٹس بہت زیادہ آتے ہیں جو ہماری جورسڈکشن اس طرح نہیں بنتے. ہم اس میں زیادہ سے زیادہ پریونٹیو ایکشن لے سکتے ہیں. پریونٹیو میئرز ہماری لوکل پولیس لیتی ہے تھانہ جات میں، تو اس سے لوگ مطمئن نہیں ہوتے، لوگ فیڈ بیک نیگیٹو دیتے ہیں جو ہماری نیگلیجنسی یا ہمارے اوپر تھوڑا سا وہ آتا ہے. اس میں ریکویسٹ ہم عوام سے کرتے ہیں کہ جو ہمارے محکمے سے ریلیٹڈ معاملات ہوتے ہیں اس میں ہمیں اپریشیٹ ہمیں کیا جانا چاہیے، اور اس میں فیڈ بیک ہمیں کم از کم. بہت شکریہ شاہ صاحب، آپ سے گفتگو ہوئی، خاصی معلومات آپ سے فراہم کی. ناظرین اب ہم آ گئے ہیں جناب پال آفس کی اوور آل جو انچارج ہیں فائزہ تنویر صاحبہ، اے ایس پی ہیں پولیس کی، اور یہاں پہ موجود ہیں. ان سے تھوڑی سی ہم بات کریں گے. اور شکریہ جی آپ نے ہمیں وقت دیا. پال آفس کی پوری تفصیل تو ہم نے اپنے ناظرین کو بتا دی اور آپ کے اسٹاف نے ہمیں پوری طرح بریف بھی کر دیا. ایک سوال آپ سے ہے کہ اگر ایک بندہ ہے وہ مطمئن نہیں ہوتا آپ کے اسٹاف سے، کسی ڈیسک سے مطمئن نہیں ہوتا، اور وہ ان کی شکایت اس نے کرنی ہوتی ہے، وہ آپ کے پاس آتا ہے تو ایزیلی آپ سے وہ مل سکتا ہے؟ جی سب سے پہلے تو بہت شکریہ، آپ نے ہمارے اس آفس کا وزٹ کیا، اس کو اوور آل جو ہے وہ دیکھا، ہمارے ڈفرینٹ سیکشنز کو، برانچز کو. جہاں تک آپ کے کوشچن کی بات ہے کہ ہمارا اسٹاف ان کے ساتھ اگر کوآپریٹ نہیں کرتا ہے تو وہ پھر اس کے لیے ہم کیا کرتے ہیں، تو سب سے پہلی چیز تو یہ میں کہوں گی کہ الحمدللہ ہماری جو ہے وہ 99% جو ہے وہ ہمارے پاس سکسیس سٹوری ہے. یہاں پہ ہمارا اسٹاف جو بہت کوآپریٹیو ہے، لوگ یہاں پہ آتے ہیں، اور مطلب میں یہاں پہ ہیڈ کرتی ہوں، میں دیکھتی ہوں کہ ایک دن میں جو ہے وہ 100-200 لوگ جو ہے یہاں پہ آتے ہیں کریکٹر سرٹیفکیٹ کے لیے، ڈفرینٹ چیزوں کے لیے. یہ ایک ون ونڈو سسٹم ہم نے دیا ہوا ہے. تو لوگ الحمدللہ سب کا کام ہوتا ہے. کوئی ایسا اکا دکا کوئی ایسی اگر کمپلین آتی بھی ہے تو وہ اس کو میں خود دیکھ لیتی ہوں، اور وہ کمپلین اس طرح کی نہیں ہوتی ہے کہ ہمارا اسٹاف کوآپریٹ نہیں کر رہا. وہ اس طرح کا ہو سکتا ہے کہ اس میں کوئی پروسیسز کی وجہ سے تھوڑا سا ڈیلے کرنا پڑ رہا ہو اور پبلک کو تھوڑی جلدی ہوتی ہے، تو پھر اس پہ ہم ان کو بریف کر دیتے ہیں کہ کیا ان کے ساتھ ہو سکتا ہے. باقی ہم یہاں پہ مکمل طور پہ کوآپریٹ کرتے ہیں. الحمدللہ ہمارا اسٹاف بہت ویل ٹرینڈ ہے، اور وہ پبلک کو جس طرح سے ڈیل کرنا چاہیے اور وہ اسی طرح سے کرتے ہیں. اچھا میڈم، ایک سوال جو عام طور پہ پیدا ہوتا ہے، آپ کا اسٹاف، میرا ایکسپیرینس ہے کہ یہ بہت اچھے لوگ ہیں، بہت اچھا لوگوں کو یہ سہولیات دیتے ہیں، لیکن آپ کے تھانوں کا ماحول ابھی تک چینج نہیں ہوا. جو تھانوں سے ریلیٹڈ معاملات ہوتے ہیں آپ لوگ ریفر کر دیتے ہیں تھانوں کو، تو وہاں تو وہی حالات ہیں. وہاں پہ کوئی چیک ہو سکتا ہے آپ لوگوں کا کہ تھانہ اگر کسی کو صحیح مطلب سہولت نہیں دے رہا تو اس کے خلاف، اس متعلقہ بندے کے خلاف کوئی ایکشن آپ لیں؟ اچھا، اس حوالے سے کیونکہ ہمارا کمپلینٹ سیل بھی ہے، ڈی پی او آفس کا بھی ہے اور ڈی ایس پی آفس کا بھی ہے، تو اگر کسی کو اس حوالے سے کوئی بیہیورل ایشو کوئی اس کو فیس کرنا پڑا ہے پولیس اسٹیشن میں، تو وہ ضرور اس پہ کمپلین بھی کرتے ہیں اور اس پہ ایکشن بھی ہوتا ہے سینئرز کی طرف سے، اگر کوئی اس طرح سے کوئی نیگلیجنس، کرمنل نیگلیجنس کو کرتا ہے. تو دوسری چیز میں یہ کہوں گی کہ ابھی یہ جو پرسیپشن والی بات ہے، پولیس کے پرسیپشن والی اور بیہیویئر والی بات ہے، یہ ایک پبلک پرسیپشن بنا تو ہے، لیکن بہت حد تک ہمارے پولیس اسٹیشنز میں ان چیزوں
کے اوپر ورکشاپس بھی ہم کرتے ہیں, کیپیسٹی بلڈنگ کے اوپر ہمارے سائیکالوجسٹ کے ساتھ ہم باقاعدہ طور پہ ان کی ٹریننگز کرواتے ہیں کہ وہ کس طرح سے پبلک کے ساتھ اپنا جو رویہ بہتر کر سکتے ہیں, ڈیل کر سکتے ہیں ان کو, اور ہم یہی کوشش کریں اس پرسیپشن کو بہتر کریں, اور بہت حد تک یہ بہتر ہوا بھی ہے. اور اب اس کے علاوہ اگر ایشو ہوتا ہے تو ایس ایچ اوز موجود ہوتے ہیں اور اس کے ڈی پی او صاحب بھی موجود ہوتے ہیں, کمپلین آتی ہے تو اس کے خلاف پھر ایکشن ہوتا ہے. اچھا, جو لوگ پال آفس آنا چاہتے ہیں جن کے مختلف مسائل ہیں تو ان کو آپ کیا میسج دیں گی؟ پیل آفس میں جو لوگ آنا چاہتے ہیں, یہاں پہ ون ونڈو سروس ہے, مختلف طرح کی سروسز ہیں جو کہ پہلے اس آفس سے پہلے, اس برانچ سے پہلے جو بہت زیادہ ایک ریڈ ٹیپزم لوگوں کو فیس کرنا پڑتا تھا. پولیس اسٹیشن جائیں, سیکیورٹی کلیئرنس لیں, کریکٹر سرٹیفکیٹ لیں یا کلیئرنس سرٹیفکیٹ لینا بہت مشکل تھا. یہاں میرا میسج یہی ہے کہ یہ آفس جو ہے وہ ون ونڈو کی بیس پہ کام کر رہا ہے, اور امیجیٹلی فوری طور پہ اگر وہ اپنے پراپر ڈاکیومنٹس لے کے آتے ہیں اور ان کا سارا کام ہوتا ہے. اور ہم لوگ یہاں پہ سروس کے لیے, لوگوں کی سروس کے لیے بیٹھے ہوئے ہیں. کوئی کمپلین اس طرح کی آتی ہے اس کو فوری طور پہ امیجیٹلی جب وہ دیکھا جاتا ہے, اس کو ود ان دا جو پریسکرائب ٹائم ہوتا ہے اس میں ہم اس کو کرتے ہیں, سارٹ آؤٹ کرتے ہیں. تو یہ ایک کہہ لیں کہ گورنمنٹ کا جو انیشیٹو ہے ون ونڈو کا اور سارے سیکشنز کو علیحدہ علیحدہ بتانے کا, تو یہ بہت اچھا ہے. اور عوام کی سہولت کے لیے بیٹھے ہوئے ہیں, کوئی بھی کسی بھی ٹائم پہ اگر وزٹ کرتا ہے تو اس کی کوئی بھی کمپلین ہے ہم اس کو دیکھتے ہیں. تھینک یو میڈم. ناظرین, آج کے ویلاگ میں اتنا کچھ ہی, اور آپ کو یقیناً اچھی معلومات ملی ہوں گی. پال آفس سے جو کام آپ کو بتائے ہیں ہم نے, اگر آپ کو کام پڑتا ہے تو آپ آئیں, اور آپ کو یہاں پہ ہر سہولت دی جاتی ہے اور با اخلاق لوگ موجود ہیں, اور ایک ہی ڈیسک پہ آپ آئیں گے اور وہیں پہ آپ کا کام ہو جائے گا. پولیس کے بارے میں جو عام ایک رائے لوگوں نے بنا رکھی ہے, اب وہ پولیس نہیں رہی. اب انتہائی پڑھے لکھے لوگ اس پولیس ڈپارٹمنٹ میں موجود ہیں, اور اگر کوئی مطلب اکا دکا کوئی بندہ جس سے شکایت پیدا ہوتی ہے تو افسران اس کے خلاف ایکشن بھی لیتے ہیں. تو جناب, آج کے پروگرام سے آپ سے اجازت چاہتا ہوں. انشاءاللہ کسی نئے موضوع کے ساتھ کسی نئی جگہ سے آپ سے پھر ملاقات ہوگی. کاشف ملک اور ساری ٹیکنیکل ٹیم کو اجازت دیجیے. فی امان اللہ.